بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ شروع کرتے ہیں آج کا ویلوگ. اگر آپ نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا. شکریہ. بھائی صاحب سین کچھ ایسا ہے کہ جیسے کہ میں نے کل کے ولاگ میں بولا تھا کہ میرے داڑھی اور یہ بال ہے یہ کافی بڑے ہوئے ہیں. سو ابھی ٹائم ملا ہے تو میں ابھی اس کو کٹوانے باربر کے پاس جا رہا ہوں. سو اسٹارٹ کرتے ہیں اپنا آج کا ولاگ. تو بابو کی جو دکان ہے وہ ہمارے گھر سے اتنا زیادہ دور نہیں ہے, بس یہی سامنے پاس والی گلی میں. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو ان تک دیکھیں. ملازم وقت والا کو ملازم وقت والا کو ملازم سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو ان تک دیکھیں اور ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ مت کیجیے گا. سب اپنے بلاگ کی طرف بڑھیں گے. السلام علیکم.
تو بھائی صاحب ہیئر کٹنگ اور میری جو داڑھی تھی وہ کافی لمبی ہو گئی تھی، مطلب کافی بڑی ہو گئی تھی، میں نے ابھی اس کو کٹوا کر یہ اب سب اب لوگوں کے سامنے ہوں گے۔ بھائی صاحب جیسے کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ ہیئر کٹنگ اور میری جو داڑھی تھی وہ اب A1 لگ رہی ہے، سو آپ لوگ کمنٹ باکس میں بتائیں کہ کیسے بنائی ہے۔ سو آج کے لیے اتنا ہی، ہم ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا، اپنی فیملی کا اور اس سے زیادہ اپنی سوسائٹیز کے ممبرس کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔